بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سندھ کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شکریہ۔ دوستوں، ہم روز نئی نئی گاڑیاں لے کر آتے ہیں جو برائے فروخت ہوتی ہے۔ آج جو ہم آپ کے لیے گاڑی لے کر آئے ہیں وہ ہے ٹویوٹا بلٹا 2009 ماڈل ہے، اور اگر اس کی موجودہ لوکیشن کی بات کی جائے تو اس کی جو موجودہ لوکیشن ہے وہ ہے یونیورسٹی روڈ، کراچی۔ اگر آپ لوگوں نے یہ وزٹ کرنی ہو تو آپ کو ڈسکرپشن سے نمبر مل جائے گا، وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی آنر سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اس گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ دوستو، چلتے ہیں مزید ڈیٹیل کے اوپر۔ دوستو، یہ گاڑی 2012 میں کراچی میں رجسٹر ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ اگر گاڑی کی انٹیریئر کی بات کی جائے تو اس گاڑی میں آپ کو واٹر ڈراپ انجن مل جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اس گاڑی میں پاور سٹیرنگ، پاور ونڈو، پاور مرر، اس کے علاوہ اگر ڈچ بورڈ کی بات کی جائے تو ڈچ بورڈ کی حالت آپ کے سامنے ہے، تصویروں سے آپ کو لگ رہا ہوگا ڈچ بورڈ بالکل اوکے حالت میں اور اوریجنل حالت میں آپ کو اس میں مل جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ڈی وی ڈی پلیئر، ایل سی ڈی سکرین، بیک کیمرہ، ساؤنڈ سسٹم، ہیوی ساؤنڈ سسٹم اس کے اندر لگا ہوا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اے سی کی اگر بات کی جائے تو اس میں بہترین چل قسم کا اے سی لگا ہوا ہے جس میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ دوستو، اگر انجن کی بات کی جائے تو اونر کے مطابق اس کا انجن بالکل اوکے کنڈیشن میں آپ کو مل جاتا ہے۔ انجن میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی اس میں پرابلم میکینیکل مسئلہ نہیں ہے، اور اس کا جو انجن ہے وہ آپ کو 1000 cc مل جاتا ہے۔ گاڑی کے اگر کلر کی بات کی جائے تو اونر کے مطابق اس کا کلر بالکل اوریجنل ہے، کوئی مطلب کلر میں چینج نہیں کیا گیا ہے، بالکل اوریجنل کلر آپ کو مل جاتا ہے۔ ہلکی پلکی ٹچنگ کے علاوہ باقی اس کا کلر 100% آپ کو اوریجنل مل جاتا ہے۔ اگر ٹائر کی بات کی جائے تو اس میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر مل جاتے ہیں، الوائے ریم آپ کے سامنے ہے، نیو بہترین قسم کے الوائے ریم اس کے اندر انسٹال ہوئے آپ کو ملتے ہیں۔ اگر ڈاکومنٹس کی بات کی جائے تو اونر کے مطابق اس کے ڈاکومنٹس بالکل مکمل ہیں، پورے ہیں، کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ کو 2021 ٹیکس پیڈ یہ گاڑی مل جاتی ہے، تو ٹیکس کے بارے میں بھی آپ کو فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ باقی گاڑی سیل بائی سیل ہے، سیل کوئی اس کا ٹوٹا ہوا نہیں ہے، آپ کو بالکل بہترین کنڈیشن میں یہ گاڑی ملنے والی ہے۔ ابھی اگر اس کی ڈیمانڈ کی بات کی جائے تو اونر کے مطابق جو اس کی ڈیمانڈ رکھی گئی ہے وہ ہے 14,75,000، مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے۔ اگر آپ کو یہ گاڑی پسند آتی ہے تو اس گاڑی کی ڈیمانڈ میں کمی پیشی ہو سکتی ہے۔ آپ خود یہ گاڑی وزٹ کر کے کاغذات وغیرہ کو پورا چیک کروا کے اس کے بعد آپ اس میں کمی کروا سکتے ہیں، اونر کے مطابق اس میں مزید بھی ریٹ میں کمی ہو سکتی ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ گاڑی پسند آتی ہے تو اس گاڑی کو آپ لازمی وزٹ کیجئے گا، اور اگر آپ کو یہ پسند آئے اور بارگیننگ بھی ہو جائے ریٹ میں تو آپ اس کو خرید بھی لیجئے گا۔ تو دوستوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔